अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम टैक्स और वाम के साथ मैं हूं अफजल यूबी। नाजरीन, जहां कोरोना वायरस और लॉकडाउन ने तजारती सरगर्मियों को महदूद कर दिया है, वहां बिजनेस एक्टिविटी भी तकरीबन बंद हो चुकी हैं। अगर कोई शख्स अपना कारोबार या दुकान खोल भी रहा है तो वो उसकी कीमत अदा कर रहा है। तामीराती शोबे के लिए हुकूमत ने जो मुआशी पैकेज दिया है, कहा यह जा रहा है देर आई दुरुस्त तायद। इस मुआशी पैकेज के बाद मईशत का पहिया एक दफा फिर दौड़ेगा। क्या वाकई ऐसा होगा? कोरोना और लॉकडाउन के बाद आने वाले मसाइल और चैलेंजेस के लिए हुकूमत को क्या हिकमत अमली अपनानी चाहिए, इस पर आज गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं काशिफ अनवर साहब। आप सदर हैं फ्रेंड्स ऑफ इकोनॉमिक एंड बिजनेस रिफॉर्म्स के, साबिक नायब सदर हैं लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के। उनके साथ मौजूद हैं शाहिद इकबाल मलिक साहब, आप चीफ एग्जीक्यूटिव हैं यूनिटी डेवलपर के। नाज़रीन, इससे पहले कि हम अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करें, माहिरीन इस हवाले से क्या कहते हैं, उनकी राय जानते हैं। फाइनेंस अमेंडमेंट आर्डीनेंस 2020 आया जो कि स्पेशली कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री का फोकस है। उसके अंदर सबसे पहले जो इसका अगर हम मेन फीचर्स देखें जो इस पैकेज के अंदर दिए गए हैं, सबसे बड़ा एक फीचर ये है कि अगर एक बंदा इस कंस्ट्रक्शन के अंदर इन्वेस्टमेंट करता है, जो कि जब आर्डीनेंस जब इम्प्लीमेंट हो गया है, इस आर्डीनेंस से लेकर जो कि 1 मई 2020 से इम्प्लीमेंट होगा, और उस अगर पोस्ट के अंदर जो कंस्ट्रक्शन का वो प्रोजेक्ट स्टार्ट करता है, वो प्रोजेक्ट उसने 30 सितंबर 2022 तक उस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करना है। और इसके लिए जो उसने फाइलिंग करनी है वो 31 दिसंबर 2020 तक अपनी फाइलिंग करेगा। उसके लिए वो आयरस में अपनी फाइलिंग करेगा प्रोजेक्ट्स के हिसाब से। आयरस अपने आप को एज ए डेवलपर या जो बिल्डर है वो रजिस्टर्ड करवाएगा। तो ये दोनों डेवलपर बिल्डर्स के लिए ये बेसिकली स्कीम दी गई है। और इसके अंदर जो भी बंदा अपना सरमाया इन्वेस्ट करता है, उस सरमाए के बारे में सोर्स नहीं पूछा जाएगा। उसके बाद इसके अंदर जो टैक्सेशन है उसका एक फ़िक्स टैक्स का एक सिस्टम दिया गया है, और जो फाइनल टैक्स है इसके जो डिफरेंट रेट्स दिए गए हैं। अगर डेवलपर्स के लिए अलहदा रेट्स हैं, बिल्डर्स के लिए अलहदा रेट्स दिए गए हैं। फिर कमर्शियल बिल्डिंग्स अगर उसके लिए अलहदा से हैं, जो रेजिडेंशियल बिल्डिंग्स हैं या इंडस्ट्रियल बिल्डिंग्स हैं, उनके लिए रेट्स अलहदा दिए गए हैं। हम उम्मीद करते हैं कि इस स्कीम के आने से लोगों के इन्वेस्टमेंट की वजह से आपके अंदर इकानमी काफ़ी उसमें बूस्ट आएगा, काफ़ी बेहतरी आएगी, क्योंकि इससे रिलेटेड बहुत सी इंडस्ट्री चलेगी, तो आपकी जो मैशियत है उसके अंदर काफ़ी बेहतरी आनी शुरू हो जाएगी। इस ऑर्डिनेंस के तहत कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को चलाने के लिए उन्होंने कुछ ऐसी फैसिलिटीज़ जो हैं अनाउंस की हैं जो कि अवेलेबल हैं बिल्डर्स और डेवलपर्स के लिए। डेवलपर से मुराद है वो लोग जो ज़मीनों को डेवलप करते हैं, और डेवलपमेंट करने के हवाले से ये सोच लीजिए, समझ लीजिए कि ग्रीन एरियाज़ की जो ज़मीनें हैं वो इस स्कीम में नहीं आएंगी। सिर्फ ब्राउन एरियाज़ की ज़मीनें जहाँ पे डेवलपमेंट हो सकती है और वो रहायशी पर्पज़ के लिए यूज़ हो सकती हैं, ये स्कीम उन डेवलपर्स के लिए। तो ये स्कीम जो है वो अगर गौर से पढ़ें तो इसमें जो कदगनें लगाई गई हैं, इसमें जो सुपरविजन्स की गई हैं, इसमें जो टाइम लिमिटेशंस दी गई हैं कि पैसे भी जमा करवाएं, तो ये पढ़ के ये लगता है कि ये स्कीम जनरल पब्लिक के लिए एट लार्ज नहीं है। ना इसमें कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को चलाने के लिए या अलाइड जितनी भी हमारी इंडस्ट्रियाँ उसको बेनिफिट देने के लिए ये किया जा रहा है। ज़ाहरी तौर पे ये एक किसी स्पेसिफिक इंस्टीट्यूशन या इदारे या कोई साहब या ग्रुप ऑफ लोग ऐसे हैं जिनकी ये फरमाइश थी कि ये इस तरह से करें, तो उनको अकोमोडेट करने के लिए स्पेसिफिकली उनके लिए ये स्कीम जारी की गई है। आम लोग शायद इससे इतना फ़ायदा ना उठा सकें, इसलिए बहुत सारी एमनेस्टी की स्कीमों की तरह ये भी स्कीम इन हालात में जो हमारे मुल्क में चल रहे हैं, लोगों के पास पैसे नहीं हैं, तनख्वाहों के पैसे वो बैंकों से लोन की सूरत में ले रहे हैं। आप बहुत सारी जगहों पे देख रहे हैं गवर्नमेंट लोगों को, इदारों को, बिजनेसमैनों को पैसे दे रहे हैं। तो इस सिचुएशन में ये स्कीम एक टोटल फ्लॉप है, ये स्कीम चलने वाली नहीं है। लेकिन कुछ लोग ज़रूर ऐसे होते हैं कि कुछ गिवन सर्कमस्टांसेस में बेनिफिट ले सकते हैं। यकीनी तौर पे कुछ लोग वो बड़े ही महदूद होंगे, यानी 100% अगर इस स्कीम पे अमल किया जा सकता है तो ये समझिए कि 2% लोगों के लिए स्कीम है। ये टोटल एक फरमाइशी प्रोग्राम है, ये वर्केबल नहीं है इन शराइत के साथ जो इसमें लगाई गई। काशिफ साहब, हालात आपके सामने हैं। पीआरए भी कह रहा है हमने रिलीफ दिया है टैक्स पेयर को, एफबीआर भी रिलीफ कह रहा है दिया है। आप तो टैक्स को बड़ी करीब से जानते हैं, कौन कौन से रिलीफ हैं जो हुकूमत ने दिए हैं या पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी ने टैक्स पेयर को दिए हैं? देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि हमें गवर्नमेंट की इस तमाम बात को एक्नॉलेज करना चाहिए और अप्रिशिएट करना चाहिए कि उन्होंने ये तमाम इस मुश्किल वक्त में आवाम का साथ दिया
اور ہر ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ مختلف فیسلٹیز دے رہا ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ آسانیاں دی جا سکیں لوگوں کو. جی جی اب ایف بی آر بھی اپنی طرف ایف بی آر بھی دے رہا ہے, جیسا کہ یہ انہوں نے کنسٹرکشن کا پیکج بھی دیا ہے, پی آر اے نے بھی دیا ہے, جیسے کہ انہوں نے تمام ریفنڈس کا بھی ان کا آن لائن آپ لے لیں, ریفنڈس کا بھی انہوں نے کہا ہے کہ ہم آن لائن دیں گے, لیکن اس کا طریقہ کیا ہوگا وہ بعد کی بات ہے, لیکن ریفنڈز آن لائن ضرور ہوں گے. جی ہو بھی رہے ہیں, اور جی ہو بھی رہے ہیں, بالکل اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. دوسری بات کہ پی آر اے نے کہا کہ ہم آپ کے جیسے اسٹیمپ ڈیوٹی انہوں نے کم کیا ہے, کنسٹرکشن کے اوپر سروسز کم کی ہیں, اور بھی جو سروسز تھیں جیسے ہوٹل سے ریلیٹڈ, لانڈری سے ریلیٹڈ, اور لیکن ہے تو جون تک ہے نا کاشف بھائی, کاروبار تو ہو نہیں رہا, بزنس تو ہو نہیں رہا کوئی. ٹھیک کہہ رہے ہیں, لیکن ہم پہلے اس بات کو اپریشیٹ کر لیں کہ گورنمنٹ نے جو دیا اس کو بھی کام کیا. پھر آپ کا پنجاب انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ سیس ہے, گورنمنٹ نے اس کو بھی کام کیا. پھر گورنمنٹ نے اپیل کی کہ جناب جو بچوں کی فیس ہے اس کے اوپر بھی آپ 20% تک رعایت کریں. ڈیمریج اور ڈیٹینشن کے بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کو نہیں لینا چاہیے, ڈیمریج نہیں لینا چاہیے. اور ڈیٹینشن کے لیے بھی ابھی منسٹری آف میریٹائم افیئرز نے لکھا ہے ماسٹر شپنگ لائنز کو کہ وہ ڈیٹینشن بھی نہ لیں. دیکھیں یہ بہت اچھی بات ہے, چونکہ اس وقت کاروباری نہیں ہو رہا. اب ایک سوال یہ ہوتا ہے کہ ان تمام سہولیات کا فائدہ تب ہوتا ہے جب آپ کا کاروبار جو ہے وہ نارمل روٹین سے چل رہا ہو. لیکن چونکہ ابھی مسئلہ یہ ہے سروائیول کا, ابھی مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے جو یہ کورونا کا پیریڈ ہے ہم نے اس کو کیسے گزارنا ہے. اگر یہ پیریڈ ایک بہتر طریقے سے گزر گیا تو انشاءاللہ بعد میں حالات بھی بہتر ہو جائیں گے. ابھی تو چونکہ نوکریاں نہیں ہیں, جیسا کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے بھی ایک فیسلٹی دی ہے کہ اگر آپ اپنے ملازمین کو فارغ نہیں کریں گے اور اپریل مئی اور جون کی آپ سیلریز ہم سے لے لیں 2 سال کے لیے, آپ اچھی آفر ہے. جی جی بہت اچھی آفر ہے کہ آپ پہلے وہ 4% تھا, اب انہوں نے کہا کہ آپ 3% پہ لے لیں, اور اپنے اگر آپ یہ لکھ کر دیتے ہیں کہ آپ اپنے ملازمین کو فارغ نہیں کریں گے تو آپ 2 سال میں اس کا یہ قرضہ اتار سکتے ہیں. پہلے 6 مہینے میں آپ نے کچھ نہیں دینا, اور پھر 2021 سے جا کر آپ نے کوارٹرلی اس کی پیمنٹس کرنی ہے. اور بھی اسٹیٹ بینک نے آپ کو جیسے ایکسپورٹ ری فائنانس کے لیے بھی آپ کو فیسلٹیز دی ہیں, اسٹیٹ بینک نے آپ کو امپورٹرز کے لیے بھی دے رہی ہیں, وہ فیسلٹیز دے رہی ہے. اب بات یہ ہے کہ ہر شعبہ جو ہے, ہر ڈپارٹمنٹ جو ہے, ہر منسٹری جو ہے وہ اس وقت دے رہی ہے فیسلٹی. اب بات یہ ہے کہ ہم نے اس مشکل وقت میں سے گزرنا ہے. اب لیکن میں یہاں پر ایک بات یہ بھی کرنا چاہوں گا کہ اگر گورنمنٹ آف پاکستان, عمران خان صاحب یہ چاہ رہے ہیں کہ تمام فیسلٹیز دی جائیں, تو شاید آگے سے ڈپارٹمنٹس اپنے فل اسپرٹ سے کام نہیں کر رہے, جس کی میں ایک مثال آپ کو دینا چاہوں گا, ڈیٹینشن اور ڈیمریج کی دینا چاہوں گا. ایف بی آر بار بار شپنگ لائنز کو لکھ رہا ہے, ایف بی آر بار بار آپ کے ٹرمینلز کو لکھ رہا ہے کہ دیکھیں 22 مارچ سے تمام کاروبار بند ہے, دکانیں بند ہیں, ہول سیل ریٹیل بند ہے, لوگوں کے پاس پیسے نہیں ہیں, آپ ان سے ڈیمریج اور ڈیٹینشن چارج نہ کریں. اس کا جواب کیا دیا گیا کہ جناب ڈیٹینشن تو ہمارے ذمے میں آتا ہی نہیں, ڈیٹینشن تو آپ کی شپنگ لائنز لیتی ہیں, اور اس کو کہا جائے گا, جب گورنمنٹ آف پاکستان کہے گی تو وہ بات مان لے گی. اب اگر ہم ڈیمریج کی بات کریں تو ڈیمریج تو آپ کا ٹرمینلز نے لینا ہے, ڈیمریج تو آپ کا پورٹس نے لینا ہے, ڈیمریج تو جو بھی جس نے بھی چارج کرنا ہے وہ حکومت پاکستان کے زیر آتے ہیں, محکمے آتے ہیں. اب صرف کے پی ٹی نے وہاں پر کہا, یہ بھی ابھی کوئی 4-5 روز پہلے کے پی ٹی نے کہا کہ ہم نہ ڈیمریج لیا جائے. کے آئی سی ٹی اور پی آئی سی ٹی نے لیٹرز دیے, اور وہ بھی 15 اپریل تک کے دیے, اور اس کے ساتھ بھی شاید شرط یہ لگی کہ اگر آپ 15 اپریل تک اپنے مال کو ریلیز کرا لیں گے تو آپ کو ڈیمریج میں معافی ہو جائے گی, اگر آپ ریلیز نہیں کرائیں گے تو وہ معافی بھی نہیں ہوگی. تو سر دیکھیں بات یہ ہے, عمران خان صاحب تو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہ رہے ہیں, ایف بی آر فیسیلیٹیٹ کرنا چاہ رہا ہے, چیئرمین ایف بی آر جو ہیں وہ فیسیلیٹیٹ کرنا چاہ رہی ہیں, لیکن جو کنسرن ڈپارٹمنٹس ہیں اگر وہی حکومت کا ساتھ نہیں دیں گے, اگر وہی مل کر نہیں چلیں گے, پھر عام بندے تک ریلیف کیسے پہنچے گا, کیسے ریلیف دیں گے. اب اگر جتنے ایسے امپورٹرز چاہے وہ کمرشل ہیں چاہے وہ انڈسٹریل ہیں, ان کے پاس تو پیسہ ہے ہی نہیں, وہ اپنے مال کو کیسے ریلیز کرائیں گے. اب وہ ریلیز نہیں کرائیں گے, ان کے پاس تو مال کو ریلیز کرانے کے پیسے نہیں ہیں, تو آپ تو ان سے ڈیٹینشن اور ڈیمریج بھی چارج کر رہے ہیں. اور آج تک یہاں یہ بات بھی میں کرتا چلوں کہ انڈیا کی حکومت نے تمام شپنگ لائن سے اپنے امپورٹرز کے لیے ڈیٹینشن کی معافی لے لی ہے.
ہماری حکومت نے بھی لکھا ہے لیٹر. دیکھیں یہ اب ہماری حکومت کو چاہیے کہ وہ اپنا اثر و رسوخ استعمال کریں اور شپنگ لائن سے ڈیٹینشن کی معافی وہ لیں. لون کے لیے ری شیڈولنگ ان کے 20 ممالک کو رکھ لیا ہے. یہ اچھی خبر ہے. میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ کا یہ بہت اچھا حکومت پاکستان کام کر رہی ہے, اپریشیٹ کرنا چاہیے. کاشف صاحب, موجودہ حالات میں بزنس ایکٹیویٹی تو ہے نہیں ہے, تو پھر کس طرح سروائیو کس طرح ہوگا؟ دیکھیں آپ کے جن ایسے تمام کاروبار جنہوں نے بینک سے پیسہ لے رکھا ہے, انہوں نے کہا کہ آپ اس کو چاہے ری شیڈیول کرا لیں, آپ اس کو ری فائنانس کرا لیں, آپ جو آپ کے پرنسپل اماؤنٹس ہیں آپ اس کو ڈیفر کرا لیں. اور میں آپ کو یاد ہوگا میں آپ کے پروگرامز میں ایک سوال یہ کرتا ہوتا ہوں کہ ایک بینیفٹ بتا دیں جو ٹیکس پیئر کو کیا ملتا ہے. لیکن یہاں میں اسی پروگرام میں آپ کے پروگرام میں کہتا ہوں کہ ناؤ دس از دا ٹائم کہ حکومت پاکستان نے ٹیکس پیئر کو بینیفٹ دیا ہے. یہ جو پیکج معاشی پیکج دیا ہے, یہ تمام معاشی پیکج جتنی منسٹریز دے رہی ہیں, میں فخر سے یہ بات کرتا ہوں کہ جتنے لوگ ٹیکس نیٹ کے اندر تھے, جنہوں نے اپنے آپ کو ٹیکس کے اندر رجسٹر کرا رکھا تھا, ان کو اس میں فائدہ ہوگا. اگر آپ نے لون لیا ہوگا بینک سے تو الٹیمیٹلی آپ اپنی بیلنس شیٹ دیتے ہوں گے, اگر آگے بھی لیں گے تو وہ کم ریٹ میں ملے گا. الٹیمیٹلی آپ کو اس کا فائدہ ملے گا. حکومت پاکستان نے کیا کہا کہ اگر آپ اپریل مئی اور جون کے اپنے ملازمین کو آپ فارغ نہیں کریں گے تو 3 مہینے کی تنخواہ ہم سے لے لیں. تو آپ انہی ملازمین کو تنخواہ دیں گے جنہوں نے آپ کو بکس میں شو کیا ہوگا. اگر آپ نے لیزنگ کرا رکھی ہے, اگر آپ نے مرابہ کرا رکھا ہے, اگر آپ نے حکومت سے پیسہ بینک سے پیسہ لے رکھا ہے, تو آپ اسی کو 1 سال کے لیے آگے لے کر جائیں گے جو آپ نے بکس میں شو کیا. یہ پہلی دفعہ ٹیکس پیئر کے لیے فائدہ ہوا ہے. یہ بات آپ کی بات سے میں ایگری کرتا ہوں. شاہد صاحب, تعمیراتی شعبہ آپ کا, آپ بہت عرصے سے اس میں کام کر رہے ہیں. جو حکومت نے معاشی جو پیکج دیا, آپ کہاں تک مطمئن ہیں اس سے؟ کیا فائدہ ہونے والا ہے اس سے؟ جی, جو معاشی پیکج دیا ہوا ہے بہت ہی زبردست دیا ہے. بیسیکلی ریئل اسٹیٹ کی جو انڈسٹری ہے, جس کو ابھی ماشاءاللہ سے انڈسٹری کا درجہ دے دیا گا, یہ بہت اچھا ہوا ہے. دوسرے نمبر پہ اس انڈسٹری سے کوئی تقریباً مور دین 70 ڈفرینٹ قسم کی انڈسٹریز ریلیٹڈ ہیں جو اس سے وابستہ ہیں. میرا خیال ہے اس سے لاکھوں لوگوں کو روزگار کے مواقع پیدا ہوں گے. ملک میں جو ایک پہیا جام تھا, جو کہ کوئی بھی ایکٹیویٹی نہیں ہو رہی تھی, آپ جو ایف بی آر کے ٹیکسز کا جو شارٹ فال آ رہا تھا, دوسرے تیسرے معاملات ملک کے گڑبڑ چلے آ رہے تھے, اس سے یہ چل پڑے گا. ایک دوسرے نمبر پہ جو انہوں نے ابھی جو پیکج دیا ہے وہ آرڈیننس چونکہ پاس ہو چکا ہوا ہے, میرا خیال ہے کہ یہ نیکسٹ جو بجٹ آئے گا اس میں یہ بل منظور کروا لیں گے. اور 2022 تک یہ انہوں نے اناؤنس کیا جی کہ جو بلڈر ڈیولپر کوئی بھی پروجیکٹ کرتا ہے 2022 تک جو گرے اسٹرکچر ہوگا یا مور دین 50% کمپلیٹ ہوگا وہ اس میں ایگزسٹ کرے گا. ایک مقصد یہ ہے. دوسرا مقصد یہ ہے کہ یہ بزنس تیز ہو. دیکھیں صرف سریے شاہ صاحب جو ٹائم پیریڈ انہوں نے رکھا ہے رجسٹریشن کے لیے 31 جون 2020, یہ آپ سمجھتے ہیں یہ ٹائم آگے جانا چاہیے؟ جی ٹائم تو ڈیفینیٹ جائے گا. اس میں دیکھیں جو جلدی میں انہوں نے فیصلے کیے ہیں, ٹائم تو آگے جائے گا. دوسرے نمبر پہ میں بتا رہا تھا آپ کو کہ یہ دیکھیں صرف سیمنٹ اور سریے کے علاوہ تمام جو بھی اس سے ریئل اسٹیٹ سے کنسٹرکشن سے ریلیٹڈ ہیں وہ اس پہ ود ہولڈنگ ٹیکس نہیں ہے. جی وہ ختم کر دیا. جو بلڈر کے اوپر جو 50 روپی پر اسکوائر فٹ تھا, 50 روپی پر اسکوائر فٹ کا مطلب ہے کہ یعنی کہ آپ لگا لیں سپوز 1000 اسکوائر فٹ ہے تو اس کے اوپر آپ کا کوئی 5000 روپے ٹیکس تھا. اب اس کو ختم کر کے انہوں نے صرف 5 روپے پر اسکوائر فٹ کر دیا. آلموسٹ 90% ٹیکس ختم ہو چکا ہوا ہے. یہ ایک بڑی پازیٹیو چیز ہے. دوسرے نمبر پہ یہ جو انہوں نے فائلر اور نان فائلر کی چیز ختم کر دی ہے. بیسیکلی کسی نے ان کو بیوقوف بنایا تھا کہ جی کہ فائلر چیز لے سکتا ہے, نان فائلر نہیں لے سکتا. بھائی گورنمنٹ کو جو ٹیکس ریونیو جنریٹ کرتی ہے وہ تو ادھر سے کرتی ہے جو نان فائلر جی نان فائلر ہے. دوسرے نمبر پہ میں نان فائلر کو پروموٹ نہیں کر رہا, لیکن گورنمنٹ کو ریونیو تو جنریٹ ہوتا تھا. وہ اسی طرح جی بالکل اسی طرح سے جیسے پنجاب گورنمنٹ نے کوئی 2010-11 میں بیوقوفی کی, انہوں نے کہا جی کہ جو لگژری گاڑیاں ہیں اس کے اوپر 2 لاکھ روپے لگژری ٹیکس لگ جائے گا. لوگوں نے پنجاب سے گاڑیوں کی رجسٹریشن بند کر دی اور رجسٹریشن اسلام آباد سے کروانا شروع کر دیا. بجائے پنجاب گورنمنٹ کو فائدہ ہونے کے پنجاب گورنمنٹ لاس میں چلی گئی. اسی طرح سے اس گورنمنٹ نے یہ جو پیکج دیا ہے, یہ پیکج گورنمنٹ اس سے پہلے 2-3 مرتبہ ٹرائی کر چکی ہوئی تھی لیکن ریفیوز فرام
IMF। ये पैकेज सूदमंद साबित होगा? डेफिनेट होगा। ये देखें, ये पैकेज जो है बेसिकली जो रियल एस्टेट है वो इस वक्त अंडर वैल्यू चली जा रही थी, जी जी। बिजनेस कोई नहीं हो रहा था किसी भी मुल्क में। आप जो मेन चीज होती है वो रीढ़ की हड्डी होती है, वो रियल एस्टेट होती जी है, जी जी, रियल एस्टेट, गोल्ड या रियल ब्लैक मनी एस्टेट। सारी चल जाती है, white वो money चल बात जाती है देखिए, सारी। नहीं। अब जो डेड मनी जो दी वो अब जिंदा हो जाएगी शायद भाई? जी डेफिनेट, काफी लोग डेड हैं इन्वेस्टमेंट जो आपकी हो चुकी थी, जो मसलन के कुछ लोगों ने बैंकों में पैसे रखवाए हुए थे, फिक्स करवाए हुए थे। ये गवर्नमेंट का एक बड़ा पॉजिटिव चेंज है कि जी के मार्कअप रेट कम कर रहे हैं। मेरा ख्याल है कि मार्कअप रेट जो है और कोई 4-5% कम होना चाहिए, जी जी। जिससे लोग पैसा निकालेंगे। देखिए, जब एक जगह पे पैसा डंप हुआ होता है, किसी भी बैंक में पड़े हो या किसी भी मरकज कौमी बचत में पड़े हो, वो फायदा नहीं दे रहा था, जी जी। वो उल्टा गवर्नमेंट को लॉस में जा रहा था, क्योंकि पैसा वो रोलिंग में होगा तो आवाम को जब बिजनेस फायदा जनरेट आवाम को होगा। उसका नजर आएगा फायदा, तो वो जी। खुद ब खुद अपनी Obviously। को स्टार्ट करेंगे उसमें। जी नाज़रीन, छोटा सा कमर्शियल ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, सुल्तान महमूद चौधरी साहब हमारे साथ प्रोग्राम शामिल हो चुके हैं। आपका भी तजर्बा रियल एस्टेट का है, आप एज ए तजिया कर आज हमारे प्रोग्राम में शामिल हो रहे हैं। सुल्तान महमूद चौधरी साहब, जो ये हुकूमत ने एमनेस्टी स्कीम दी है तामीराती शोबे को, आप इससे कहाँ तक मुतमिन हैं और आप क्या समझते हैं, ये एक वाकई वक्त की ज़रूरत थी या कोई फरमाइशी एमनेस्टी स्कीम लाई गई है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत खूबसूरत सवाल किया आपने। अगर तारीख़ की और आगदरदानी की जाए और हुकूमतों के रवैयों को देखा जाए तो आप देखते हैं कि लामहला कहीं ना कहीं कोई ना कोई ज़ोम और मखमसा होता है, पसे पर्दा कोई बात और होती है। अगर तो ये हकीकत में मुखलस है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान तो खुशाइंद है। अगर इब्नुल वक्त बन के वक्ती तौर पे कोई एक नया जाल बुना जा रहा है कि जो लोग सरमाया डंप कर चुके, छुपा चुके, तो वो सामने लाया जाए और फिर लोगों को इसी तरह खार किया जाए। ये रियासती जो अवामिल हैं उनमें ये सारी बातें नागुज़ीर होती हैं कि हालात के पेश नज़र फ़ैसले होते हैं, लेकिन टैक्स नेट जो है ये पाकिस्तान में एक तमाशा बना हुआ है। इस मुल्क का नाम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है। अगर ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, पहले तो सबसे पहले हमें इसे सूद फ्री स्टेट बनाना होगा। अगर सूद की रेशो कभी बढ़ रही है, कभी घट रही है, तो समझ लें कि डोरियां कहीं से हिल रही हैं। वो तो सुल्तान साहब, जो हम टैक्स देंगे जब ही उतरेगा ना कर्जा, तो जितना कर्जा हम ले चुके हैं उसका सूद जितना जाता है उससे किस तरह जान छुड़ा सकते हैं हम? नहीं, वो एक अलहदा मौजू है। कर्ज कैसे उतरना है उस पर एक अलहदा प्रोग्राम रख लें। जो अखराजात और आमदन दो ही चीज़ है ना। अखराजात आपका आमदन ज्यादा होगी तो आप कर्ज को उतार सकते हैं। मैं अर्ज करता हूँ असल में मैं एजेंडे से हट जाऊंगा। अगर इसे बिलासूद कर दिया जाए, स्टेट को इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान बना दिया जाए, कभी इसकी शरह सूद को बढ़ाया जाता है, कभी घटाया जाता है, मेरे नज़दीक तो ये जुमले कहना भी गुनाह है। अगर आप देखें कि इस मुल्क में अभी लॉकडाउन है, मसाजिद बंद हो गई, पिछली गवर्नमेंट ने लाउड स्पीकर्स बंद कर दिए। समझने के लिए ये मैं बात बता रहा हूँ, एजेंडे के साथ रिलेटेड नहीं है। तो अगर स्टेट चाहे तो यहाँ निज़ाम ज़कात राइज कर सकती है और इस स्टेट को सूद फ्री स्टेट बना सकती है, और फिर ये सारे कर्ज भी उतर जाएंगे, सारे मामलात दुरुस्त हो जाएंगे। ये एक अलहदा बात है। रही बात कि अभी जो इन्होंने फैसिलिटेट किया है, अगर इसे मुस्तकिल बुनियादों पे रखते हैं और इसमें इनकी नेक नीयत ही शामिल है, तो मैं अर्ज़ करूँगा जैसे मेरे ब्रदर ने कहा कि इसमें शरह सूद और घटाएं। मैं ये सिफारिश नहीं करता, शरह सूद का लफ्ज़ लाना ही गुनाह है और इस ज़िम्मन में मैं नहीं आता। मैं ये कहता हूँ कि बिला सूद कर्ज़े दिए जाएँ और जो छोटे बिल्डर्स हैं उनकी हौसला अफजाई की जाए, उन्हें टैक्स नेट में लाया जाए, उनसे टैक्स लिया जाए। उन्हें पहले आप लोन दें, फिर आप एज आ स्टेट, एज आ सरप्रस्त, एज आ फादर उसको आप देखें, वॉच करें, निगरानी करें और उसकी हौसला अफजाई करके मुल्क
ڈیولپ ہوگا, ملک ترقی کرے گا. یہ بہت اچھا اور خوش آئند ان کا فیصلہ ہے. اللہ کریم انہیں ایسے اور اچھے فیصلے کرنے کی توفیق دے. اور چاہت میری یہی ہے کہ یہ بلا سود لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کریں, چھوٹے بلڈرز کو اٹھائیں اور وہ ان سے کام لیں, 100 گھر دیں, 200 گھر دیں. یہ نہ ہو کہ پھر بعد میں جیسے یہ 50 لاکھ گھر بن رہے ہیں تو جو ہی گورنمنٹ جائے تو پتہ چلے یہ بھی کوئی آشیانہ اسکینڈل بن گیا ہے. اس طرح کے لوگوں کو, اپنوں کو نہ نوازا جائے. آپ کا جی موقف ہماری طرف آ گیا ہے. کاشف انور صاحب, جیسا سلطان صاحب کہہ رہے ہیں بلا سود قرضے دیے جائیں, کیا ہم اس حکومت ہماری یا اس قابل ہے بلا سود قرضے دیے جائیں, کوئی ایسے اسکیمیں لائی جائیں, برطانیہ طرز پر عمل پر جو فلیٹ ریٹ سسٹم تھا وہ یہاں پر عائد کیا جائے؟ یہ بھی بتائیے گا. دوسرا, یہ کرونا کے بعد کی صورتحال آپ اس کو کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں, بات یہ ہے کہ جہاں تک انہوں نے بات کی میں بالکل اس کی تائید کرتا ہوں کہ بلا سود جو ہے, اب چونکہ انٹرسٹ ہم اسٹیٹ نہیں ہے, ایک اسلامک ریاست ہیں, تو سود کا تو کانسیپٹ نہیں ہونا چاہیے. اور میری ذاتی رائے میں بھی جب آپ سود سے نکلتے ہیں تو الٹیمیٹلی اللہ اور اس کے حبیب کی مدد آپ کے ساتھ آتی ہے. تو بالکل بلا سود قرضے ہونے چاہیے. اور اگر گورنمنٹ دیکھیں, اگر آپ اسلامک سسٹم میں آ جائیں, اگر آپ اسلامک فائنانسنگ میں چلے جائیں, تو اگر آپ کنونشنل بینکنگ میں نہیں جانا چاہتے تو ایسے تمام لوگ جو انٹرسٹ میں کام نہیں کرنا چاہتے وہ اسلامک بینکنگ میں جا کر لے لیں, اور وہ آپ کو اسلامک نظام کے مطابق وہ آپ کو لونز دیتے ہیں اور وہ آپ کی تمام پالیسیز کو لیتے ہیں. بالکل, اگر گورنمنٹ کے پاس پیسے ہیں اور گورنمنٹ چاہ رہی ہے, اگر وہ 3% پہ اگر آپ اس کو اسلامک فائنانسنگ میں بھی لیں تو اگر اس کا منیمم ریٹ 3% رکھا گیا ہے تو یہ ایک بہت خوش آئند بات ہے. اگر آپ نارمل انٹرسٹ کا ریٹ دیکھیں تو اس وقت وہ 9% ہے, اس میں بھی آپ کو کوئی پروفٹ کا ریٹ ایڈ ہوگا. جی. لیکن جو ہم بات کر رہے تھے کہ ویجز اینڈ آپ کی سیلریز جو آگے دی جائیں گی وہ 3% پہ ہے, اور جو آپ کے لونز ری شیڈیول ہونے ہیں اور جو آپ کی جو پرنسپل اماؤنٹس ہیں لونز کی جو ری شیڈیول ہونی ہے یا آپ نے 1 سال کے لیے اس کو ڈفر کرنا ہے, تو وہاں پر بھی جو آپ کا انٹرسٹ کا ریٹ ہوگا, اگر آپ اسلامک فائنانسنگ میں کام کر رہے ہیں تو الٹیمیٹلی وہ انٹرسٹ میں اس کو کنسیڈر نہیں کیا جائے گا. جی, ٹھیک ہو گیا جی. دوسری بات یہ کہ اب آپ یہ بات کر رہے ہیں کہ اب ہم کورونا کے بعد کا نظام جو سسٹم ہوگا وہ ہمارا کیسا ہوگا. اور اس کے لیے کیا تیاری کرنی چاہیے ابھی سے؟ دیکھیں, ابھی تو جی ابھی تو بات یہ ہے کہ ہمیں اس فیز میں سے گزرنا ہے کہ یہ فیز ہمارا بہتر طریقے سے گزر جائے. اور اس وقت تو سروائیول کے مسائل ہیں, کیونکہ اس وقت بہت سے لوگ یہ تو چلیں جو اویل کریں گے کہ اپنے ملازمین کو فارغ نہیں کریں گے, لیکن بہت سے لوگوں نے اپنے ملازمین کو فارغ کرنا شروع کر دیا. لوگوں کے پاس چونکہ پیسے نہیں ہیں تنخواہ دینے کے لیے, سسٹمز نہیں چل رہے ہیں, تو یہ ایک بہت بڑا بظاہر اگر یہ بہت جلدی اس کو نہ ریزالو کیا گیا اور اگر گورنمنٹ نے اسی طرح سے ہیلپ نہ کی تو ایک بہت بڑا کرائسس بھی ہونے کو جا رہا ہے. جی. ہمیں اس کرائسس کے لیے بھی تیار رہنا چاہیے. اگر آپ کی فیکٹریاں نہیں چلیں گی, اور دیکھیں اس ایمنیسٹی کو لانے کا اور اس کنسٹرکشن ایمنیسٹی کو لانے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ وہ کسی ایک سیکٹر کو oblige کرنا چاہ رہے ہیں. اس وقت جو اس گورنمنٹ کی جو مجھے جو بظاہر نظر آتا ہے وہ یہی نظر آتا ہے کہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ اگر آپ کی کنسٹرکشن انڈسٹری چلے گی تو اس سے 125 سے 150 انڈسٹری چلے گی, اور اس کا جو ٹائم فریم بھی جو کم رکھا گیا ہے وہ اس لیے کم رکھا گیا ہے تاکہ فوراً کام شروع ہو. جیسا ہی آپ کا کورونا ختم ہوگا آپ اپنے پروجیکٹس کو سٹارٹ رکھیں. جیسے کہ ابھی آپ نے سوال شاہد صاحب سے کیا تھا کہ بھئی اس کا ٹائم تھوڑا ہے, وہ ٹائم میرا خیال ہے گورنمنٹ نے جان بوجھ کے تھوڑا رکھا ہے کیونکہ فوراً کام سٹارٹ ہو, لیبر کو فوراً انوالو کیا جائے. جو بے روزگار لوگ ہو رہے ہیں وہ بے روزگار نہ ہوں, اور اگر انہوں نے لا اینڈ آرڈر کی کنڈیشن پیدا کرنی ہے تو وہ اس کو پیدا نہ کریں. لیکن اگر یہ کرونا ختم ہوتا ہے جب, اور گورنمنٹ اگر اسی طرح سے فیسیلیٹیٹ کرتی رہی اور اپنی تمام ریٹ کو اسی طرح سے گورنمنٹ نے اپلائی کیا, تو مجھے انشاءاللہ آپ کے ملک میں, اپنے ملک کے اندر مجھے جلدی سروائیو کر جائیں گے. بہت زیادہ ایک توقع نظر آ رہی ہے کہ آپ کے ملک میں کاروبار بہت اچھا ہوگا, لیکن ہمیں اس فیز سے گزرنا ہے. اچھا, موجودہ حالات میں کوئی ایس او پیز بنا کے دے رہی ہے حکومت کو مختلف سیکٹر کو, یہ کھول لیں, یہ کھول لیں؟ دیکھیں, جیسے آپ کی گورنمنٹ نے آپ کی تمام فوڈ کی انڈسٹری کو کھولا ہوا ہے, آپ کی تمام جو میڈیسن سے ریلیٹڈ انڈسٹریز ہیں اس کو کھولا ہوا ہے, سیمنٹ اور سیمنٹ کو کھولا ہوا ہے, سیمنٹ کے سیکٹر کو نہیں کھولا ہوا جی, بلکہ سیمنٹ کا اگر ذکر آ گیا تو میں یہاں سیمنٹ کی بات یہ ضرور کرنا چاہوں گا کہ جیسا
گورنمنٹ بار بار کہہ رہی ہے کہ ہمیں ایکسپورٹ کرنا ہے اور ہماری ایکسپورٹ سے انکم ہونی ہے. تو میں آپ کے پروگرام کے توسط سے یہ بات کرنا چاہوں گا کہ جو ہماری ایکسپورٹ سیمنٹ کی ہوتی ہے اس کی 90% ایکسپورٹ افغانستان کو ہوتی ہے. اب ہمارے پاس وہاں سے ایڈوانس پیمنٹس بھی آئی ہوئی ہیں, ہمارے پاس وہاں سے آرڈرز بھی کنفرم ہے, لیکن وہاں پر ہماری ڈیلیوریز نہیں ہو رہی ہیں. ہمیں بارڈرز کو کھولنا ہے. جی جی اور سوری, ہمارا سیمنٹ کا سیکٹر بھی کھلا ہے, سیمنٹ کا سیکٹر بھی جیسے گورنمنٹ نے کھولا ہوا ہے. اس کے علاوہ اور بھی کچھ کنسٹرکشن سے ریلیٹڈ جیسے بیچمن کا ایک سیکٹر ہے, اس کو بھی گورنمنٹ نے کھولا ہے, کچھ سیکٹرز کو گورنمنٹ نے کھولا ہے. لیکن دیکھیں کام تب ہوگا جب آپ کی تمام انڈسٹریز کھلیں گی, یہ کام تب چلے گا لاک ڈاؤن کھلے جب گا. آپ کی مارکیٹس چلیں گی. اگر آپ کی سیمنٹ انڈسٹری, اگر آپ کا سیمنٹ بنا بھی رہا ہے, آپ کی بجری کرش ہو بھی رہی ہے, آپ کی بچمن بن بھی رہی ہے, تو جب اس نے استعمال ہی نہیں ہونا, اس نے بکنا ہی نہیں ہے, جیسے کہ آپ کا کیمیکل کا سیکٹر کھلا ہے, اگر آپ کا کیمیکل بکنا ہی نہیں ہے تو جب اس کا فائدہ کیا بنانے کا, مینوفیکچرنگ کا اس کا فائدہ اس طرح سے فائدہ نہیں ہوگا. یہ تب اس کا بہتر ہوگا اس کا فائدہ جب یہ آپ کا ریٹیل کھلے گا, آپ کا ہول سیل کھلے گا. لیکن دیکھیں حکومت اپنی جگہ پہ درست ہے کہ اگر وہ اس بات کو فیس نہیں کر سکتے کہ جناب آپ کے ملک میں کرونا کے مریض زیادہ ہو جائیں اور عام انہیں یہ کو کب تک کھلتا ہے یہ بھی کوئی اندازہ کوئی یہ نہیں بھی ہے. اندازہ شاہد نہیں صاحب کتنا جو آپ کے نوٹیفکیشن کے بعد کو آپ کا سیکٹر چلنے شروع ہوئے ہیں, کون کون سے سیکٹر آپ کے ساتھ اس میں چل رہا ہے کام میں, بلڈر اور ڈیولپر, ریئل اسٹیٹ, کہاں تک کتنا ورک ہو رہا ہے اس میں؟ بیسیکلی جی ریئل اسٹیٹ کے اور ڈیولپرز ہیں, بلڈرز ہیں, ان کے تو آفیسز آلموسٹ کھلے ہوئے ہیں سارے اس وقت. وہ جو ڈیفینیٹ جو ہے آپ کو سیفٹی میئرز ہے وہ لینے چاہیے ہوتے ہیں. اور دوسرے نمبر پہ جس طرح سے بھی کاشف بھائی بتا رہے ہیں کہ جی کہ گورنمنٹ چاہتی ہے کہ اسپیڈیلی یہ کام ہو. ڈیفینیٹ میرا خیال ہے کہ اس میں بہت زیادہ چینج آئے گی, لوگ ایکٹیولی نکلیں گے. اور دوسرے نمبر پہ بھی آپ نے بات کی کہ کرونا کے بعد کی جو صورتحال ہے کیا ہے. جی جی میں جو دیکھ رہا ہوں کرونا کے بعد کی صورتحال یہ ہے کہ لوگ جو ہے اپنے خرچے کم کریں گے, وہی لوگ کامیاب ہوں گے جو اپنے خرچے کم کریں جو گے. تین ٹائم کھانا کھاتے ہیں 2 ٹائم پہ کھائیں گے, جو 2 ٹائم کھاتے ہیں 1 ٹائم کھائیں گے. نہیں, کھانا جو ہے وہ تو کم نہیں ہو سکتا. جی جی کھانے پہ تو کوئی بات بھی نہیں کر رہا. میں بات کر رہا ہوں جو لگژری لائف ہے, جی وہ ختم ہوگی. 20-25 لاکھ روپے کے صوفے لوگوں نے رکھے ہوتے ہیں, جو ڈائمنڈ کے رنگ ہم نے پہنی ہے وہ تو پہلے کے لیے رکھے ہوئے ہیں, وہ بیچیں گے, ڈیفینیٹ بیچیں گے. جو سیلری جو ہے جو 4-5 لاکھ روپے کے پیکج پہ ہیں وہ لاکھ 1.5 لاکھ روپے کے پیکج پہ آئیں گے. اس میں کوئی شک نہیں, ایسے ہی ہے. جو ہوم فرام ورک کا ابھی جو کنسپٹ ہے جو چل رہا ہے, اس کو اب یہ پرلونگ کرے گا. کورونا میرا نہیں خیال کہ اگلے کوئی 4-6 ہفتے میں ختم ہو جائے گا, یہ پرلونگ کرے گا. یہ پاکستان میں نہیں پوری دنیا میں, پوری دنیا کو اس نے ہلا کے ایک دفعہ رکھ دیا ہے, لگژری زندگی کو سب کو تباہ کر کے رکھ دیا. ایوبی صاحب ان ریالٹی یہ ہے کہ یہ اگر آپ دیکھیں تو اس پاکستان کے لیے, میں معذرت سے ورڈ یوز کر رہا ہوں, کہ یہ نعمت ثابت ہوگا. جی دیکھیں آپ انٹرنیشنل مارکیٹ میں آئل جو اس وقت میرے خیال میں آج کی $10-10.5 کا بیرل ہے, وہ تو یکم میں ہمارے بھی یہاں کم ہو رہا ہے. میں بھی گیا. اب پاکستان کا جو ٹریڈ ڈیفیسٹ چل رہا ہوتا ہے, مثلا سپوز ہمارا جو آئل کی امپورٹ ہے وہ $16-17 ارب پہ, وہ میرا خیال ہے اسٹیٹ وے آپ کے آ جائے گی $3-4 ارب پہ. اب یہ سال 1.5 سال کا یہ $12-14 ارب آپ کو ادھر سے بچنا شروع ہو گیا. دوسری جو لگژری آئٹمز ہے جو آپ کے امپورٹ کرتے ہیں, مثلا آپ کسی بھی بڑے اسٹور پہ چلے جائیں, اس میں 15-20 قسم کی چیز ہے, یہ جو فلاں ملک ہے, یہ فلاں ملک ہے, وہ امپورٹ ختم ہوں گی. آپ کا جو ٹریڈ ڈیفیشن چل رہی ہے وہ ختم ہوگا. اور دوسرے نمبر پہ میرا خیال ہے جی اس کا مطلب ہم کچھ نہیں کر رہے تو اللہ ہی کر رہا ہے ہمارا. اللہ بے شک ہر چیز اللہ ہی کر رہا ہے, لیکن اس وقت بہت آئیڈیل ٹائم ہے پاکستان کے لیے. جو یورپین کنٹریز ہیں یا امریکہ ہے, ویسٹرن جتنے بھی ہیں, وہاں کے معاملات اتنے, وہ ریسیشن میں بات ہو رہی تھی 6-8 ماہ پہلے آپ کے پروگرام میں نے کہا تھا ریسیشن سٹارٹ ہو رہا ہے, لیکن یہ ریسیشن نہیں ہے, یہ تو ڈیزاسٹر ہو گیا, اور اس میں وہ چلتے ہوئے نظر نہیں آتے. اور دوسرے نمبر پہ وہ ریسیشن میں اس میں پرابلم یہ تھی کہ وہ پلاسٹک منی پہ چل رہی تھی. ہمارے ہاں فزیکل منی پہ ہم بلیو رکھتے ہیں, ہمارا میرا خیال ہے 90-92% لوگ جو ہیں وہ آج بھی وہ فزیکل منی پہ چل رہے ہوتے ہیں, پلاسٹک منی پہ نہیں چل رہے تھے. تو پاکستان کے لیے بہت بڑے مسئلے مسائل نہیں ہوں گے میرا خیال ہے, اگر گورنمنٹ کچھ اچھے ڈیسیژنز لے تو 6-8 ماہ میں ہم اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو سکتے ہیں. بالکل ہم اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو جائیں گے. سلطان محمود چودھری صاحب, حکومت نے کنسٹرکشن انڈسٹری بورڈ ایک بنایا جو 45 میں سب سے پہلے مسئلہ تو آپ کا اس تعمیراتی شعبے کا یہی تھا, اپروول نہیں ملتی تھی, بار بار ذلیل کیا جاتا تھا. اب 45 دن میں وہ بورڈ آپ کو اپروول دے گا, کوئی بھی پروجیکٹ آپ نے بنانا ہے, لیکن اس سے پہلے آپ کو 31
दिसंबर 2020 से पहले इसमें रजिस्टर्ड होना पड़ेगा। आप क्या समझते हैं ये बोर्ड काम करेगा? इसके अलावा हुकूमत और क्या सहूलियात इस सेक्टर को दे सकती है ताकि ये शोबा मजीद बेहतरी की तरफ जा सके? लेकिन ब्रेक से बाद आपसे जवाब लेता हूँ सुल्तान साहब। नाज़रीन, छोटा सा कमर्शियल ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन। जी सुल्तान साहब, कंस्ट्रक्शन के शोबा में पहले से ही मैं कई बार अर्ज़ कर चुका हूँ कि एक मजबूत मनसूबाबंदी, जिस तरह गवर्नमेंट ने ये एक तजुर्बाती बात भी से कहा जा सकता है, पिछली गवर्नमेंट्स भी ऐसा करती रही हैं कि नित नए मनसूबे, नित नई प्लानिंग्स, अगर इसको बतदरीज किया जाए और मजबूत मनसूबाबंदी करके, जिस तरह मैंने अर्ज़ किया कि छोटे बिल्डर्स को इसमें कौमी धारे में लाया जाए, वो टैक्स नेट में भी आएंगे, टैक्स भी बढ़ेगा और कंस्ट्रक्शन वो के तो शोबे रजिस्टर को- होंगे तो बिल्डर तो वही बनेंगे ना जो पहले रजिस्टर है, खुद जी, ब खुद जी, आ जाएंगे उसमें। उसमें मैं अर्ज़ करूं कि जो अपनों को नवाजने वाली बात होती है, मैं समझता हूं कि ये गवर्नमेंट ऐसा नहीं करेगी, इसमें पैकेज में नहीं है वो। ऐसा नहीं करेगी। और अगर इस जोम और इस बात से अगर बच जाती है और मेरिट पे लोग आ जाते हैं, रजिस्टर्ड हो जाते हैं, तो लामहला जो है कौमियत, इसका मतलब आप ये कहना चाहते हैं ये मनस्तीता फरमाइशी नहीं है, मेरिट महसूस ये होता है, अगर गैर महसूस तरीके से साबका अदवार को दोहराया गया और अपनों को नवाजा गया और अपने लोग ज़्यादा लाए गए और कईयों को नज़रअंदाज किया गया, तो इस सूरत में ये मुल्क और डूब जाएगा एक नए तजर्बे की जद में। जैसे कोऑपरेटिव बैंक बर्बाद हो गए, हमारे मुल्क का सरमाया डूब गया, लोकल लेवल तक छोटे टाउन प्लानर जो हैं उनको साथ लेकर के, और जो पहले से जो मेरा सवाल था, जो बोर्ड बनाया है एलडीए में, जिस तरह आपका पैसे बगैर कोई काम नहीं होता, क्या ये जो बोर्ड बना है इंडस्ट्री का, आप क्या समझते हैं 45 दिन में अप्रूवल देगा? कोई करप्शन की तरफ चलेगा, कोई बेहतरी की तरफ कदम ये होगा? एक इसमें मुदहका खेजी है। हाँ, सबसे पहले खान साहब को चाहिए यही था कि चेक एंड बैलेंस का निज़ाम वज़ा करते। अगर चेक एंड बैलेंस का निज़ाम वज़ा हो तो रोज़ रोज़ नई नई अदालतें और नए नए अदारे बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। ऑलरेडी बहुत सारे इदारे हमारे पास मौजूद हैं। एलडीए को आप शफाफियत की तरफ ले जाएं, रिश्वत से पाक कर दें, पटवार का निज़ाम है उसको दुरुस्त कर दें। ये तो चेक एंड बैलेंस नहीं है, रिश्वत बढ़ रही है, करप्शन बढ़ रही है। मौजूद हालात में क्या ज़रूरत है, हमें क्या करना चाहिए? हमें बिल्कुल इसको तत्हीर देनी चाहिए। गवर्नमेंट चाहे, स्टेट चाहे तो सब कुछ कर सकती है। अगर इस नज़्म में ला कर के करती है और पाकीज़गी के साथ करती है तो लामहला मुल्क तरक्की करेगा, कौम तरक्की करेगी। वसाइल यहाँ मौजूद हैं, सरमाया यहाँ मौजूद है। सिर्फ यह है कि खौफ ने लोगों को ज़ेरे ज़मीन कर दिया है। उस खौफ को आप छोड़ दें, लोगों को फैसिलिटेट करें, अपनी कौम को कौमी धारे में लाएं, कौम के साथ जुल्म ना करें, अच्छा उन्हें सुल्तान साहब, इस facilitate करें। मिनिस्ट्री जो स्कीम है, लोगों का ख्याल है, ज़राए से थोड़ा सा मुझे जो इन्फॉर्मेशन मिली है, लोगों को नैब का खतरा है कि ये हुकूमत यू टर्न ले गई, ये मामले इस तरह के चल गए तो फिर हमें नैब का भुगतना पड़ेगा। जो 111 सेक्शन का तशना करार दिया है हुकूमत ने, सोर्स नहीं पूछा जाएगा। आप क्या समझते हैं, कोई ऐसा खौफ है लोगों के अंदर? मैं आते ही पहला जुमला यही गुफ्तगू की इब्तदा में कहा था कि अगर ये कोई चाल नहीं, कोई जाल नहीं बुना जा रहा, वाकई कौम को फैसिलिटेट करना है, मुल्क की तामीर करनी है, तो खुश आइंद है। अगर यही सूदी ताने बाने रहने हैं और इन लोगों को फिर इन्होंने कैप्चर करना है, अरबों रुपए लोगों ने लिए, तारीख गवाह है, अरबों रुपए मुआफ़ करवाए, रीशेड्यूल करवाए, वो लॉस अगर सामने रखें तो अगर छोटे सरमायादार को, छोटे किसी, वैसे भी तो बहुत स्कैंडल आ रहे हैं आजकल, नहीं, वो सब्सिडीज के स्कैंडल स्कैंडल बहुत आ रहे हैं, जब दूसरे तक उनके फैसले नहीं होते, जब तक उन्हें करार वाक़ई सजाएं नहीं मिलती, उस वक्त तक ये कौम तो एक हैजानी कैफियत में जाएगी, तजब्जुब में जाएगी, नफसियाती मरीज बनेगी। कौम को आप फैसिलिटेट करें, आप कौम को क्या डिलीवर कर रहे हैं, कौम को तहफ़्फ़ुज़ दें, कौम के अंदर यकीन पैदा करें कि ये स्टेट जो है उन्हीं की है, उन्हें लूटा नहीं जाएगा, उन्हें जेलों में नहीं डाला दो लफ्जों में अगर इस मुआशी पैकेज से आम आदमी किस तरह फ़ायदा उठा सकता है, क्या पैगाम देंगे? जो बिल्डर हैं आपके, डेवलपर हैं, उनको क्या पैगाम देंगे ताकि लोगों को इस तरफ कन्वे करें और बिजनेस में? जी, मैं अर्ज़ करूँगा कि पढ़े लिखे जितने बिल्डर्स हैं उन्हें फिलफोर रजिस्टर्ड होना चाहिए और इस कौमी तामीरी मंसूबे का हिस्सा बनना चाहिए। गवर्नमेंट को भी हौसला हो और गवर्नमेंट भी दयानतदारी के साथ उन्हें फैसिलिटेट करे, ना कि पिंजरे में ला के तो फिर उन्हें उनकी स्लाटरिंग शुरू कर दे। उनको तहफ़्फ़ुज़ दे, अगर वो कहीं फंस जाते हैं तो उन्हें बिलासूद कर्जे दे। अगर बिलासूद कर्ज़ों की मद में भी देखते हैं कि वो फंस रहे हैं तो गवर्नमेंट फिर भी उनकी पुश्त पर खड़ी रहे ताकि वो लोग इसे बिल्डअप कर सकें और कौमी धारे में आकर के इस मुल्क की तामीर में अपना हिस्सा डाल सकें। शायद साहब, क्या प्रपोजल हुकूमत को देंगे आपके जो मुआशी पैकेज है, ताकि लोग भी मुस्तफ़ीद हों और हुकूमत को कुछ रेवन्यू आए, हुकूमत को
बेहतरी की तरफ जाए? जी बिल्कुल, जिस तरह से अभी थोड़ी देर पहले आपने कहा जी कि एलडीए टाइप ना हो जाए कि जी कि करप्शन बहुत ज़्यादा भरी पड़ी हुई है। मेरा ख्याल है कि इसमें जो बिल्डर्स का या डेवलपर्स का एक नुमाइंदा है वो इस बोर्ड में बैठा होना चाहिए। ठीक है। वो दूसरे नंबर पे गवर्नमेंट को कुछ कोर्सेज वगैरह रियल एस्टेट और जो डेवलपर हैं, बिल्डर हैं, इनके लोगों को कोर्सेज वगैरह करवाने चाहिए ताकि उनको पता चले जी कि हमारे राइट्स कहाँ पे हैं और हमने क्या डिलीवर करना है। दूसरे नंबर पे जो डेवलपर हैं इनको भी चाहिए कि फौरी तौर पे काम शुरू कर दें। मैं समझता हूँ कि कोरोना के बाद अगर सूरत हाल बहुत ज़्यादा ख़राब है तो वो बात ऐसी नहीं है। लोगों के पास पैसे हैं, जिनके पास पैसे हैं उन्होंने रखे हुए हैं। वो जो एक होता ना नारा भट्टो साहब ने दिया था रोटी कपड़ा मकान का, गो के उन्होंने लेने का वादा किया था, देने की बात नहीं थी। लेकिन जो रोटी कपड़ा मकान है इन बेसिक नीड्स हैं। जो बिल्डर घर शुरू करेगा, कोई प्रोजेक्ट शुरू करेगा, हाँ डिले हो सकता है पर सेलिंग में, ये नहीं होगा कि उसका कोई बायर ना मिले आपको। और जिस तरह से मैंने बताया कि पाकिस्तान के लिए ये एक नेमत है, दुनिया में डिज़ास्टर हो गया हुआ, पाकिस्तान की इसमें सर्वाइवल है। इसमें पाकिस्तान जो है अपने पाँव पे खड़ा हो सकता है, एक चीज़। दूसरे नंबर पे जो रियल एस्टेट में भी आपने कहा जी कि डेवलपर्स को क्या करना चाहिए, गवर्नमेंट को क्या करना चाहिए। गवर्नमेंट को जो टैक्सेस वगैरह हैं, जिस तरह से उन्होंने रिलीफ दिया है, सपोज फेज 7 में डिफेंस में कनाल के प्लॉट की जो ट्रांसफ़र के एक्सपेंस थे वो 7-7.5 लाख रुपए थे, अब वो स्टेट में 3-3.25 लाख रुपए पे आ गए, ऑलमोस्ट 50% ख़त्म हो गए हैं। तो लोग पैसा निकालेंगे। जब आप कोई भी कंस्ट्रक्शन में कोई भी एक्टिविटी होगी तो लामहाला दूसरी जो इंडस्ट्रीज हैं, जो दूसरी सनतें हैं इससे रिलेटेड हैं, वो ऑटोमेटिकली इसमें साथ में उनका बिजनेस जो बढ़ेगा, ग्रो करेगा। वैसे शाह साहब 50 लाख जो मकान वज़ीर आज़म साहब कहते हैं, बिल्डर या डेवलपर ये उनका ख्वाब शर्मिंदा ताबीर कर सकते हैं? नहीं, ये हो सकता है डेवलपर कर सकते हैं और सस्ते मकान मिल सकते हैं। नहीं, गवर्नमेंट ना करना चाहती है ना करेगी, ये चीज़ ज़हन में रखिएगा। वो गवर्नमेंट ने कि वो जब आने पे यही होगा कि ये मेरा सियासी नारा था, जिस तरह से सुल्तान साहब ने भी कहा जी कि छोटे बिल्डर्स को प्रमोट करना चाहिए, वो कर सकते हैं। गवर्नमेंट हाँ अपने लोगों को नवाजना चाहेगी तो होगा, गवर्नमेंट लोगों को नवाजेगी। 90% जिस तरह उसने टैक्स छोड़ दिया शोबे को, फिर तो वो सस्ती चीज़ें मिलनी चाहिए, सस्ती मकान मिलने चाहिए लोगों को, और सस्ती इन्वेस्टमेंट होनी चाहिए। बेसिकली लोग इस गवर्नमेंट पे ट्रस्ट नहीं करते। एक छोटी सी बात है कि अभी ये जो कोरोना रिलीफ फंड का अकाउंट बनाया इन्होंने, वो बिलियंस की इन्होंने एडवर्टीजमेंट वगैरह कर दी, अकाउंट में लोगों ने पैसे नहीं जमा कराए। क्या हम लोग इतने ही गए गुजरी कौम है कि हम लोगों को कोरोना रिलीफ फंड में पैसे नहीं देते, हम लोगों को राशन नहीं देना चाहते, हम लोगों को गरीबों को फैसिलिटेट करना चाहते हैं? जवाब है नहीं, हम गवर्नमेंट पे ट्रस्ट नहीं करते। आप अभी मेरे साथ उठ के अकबरी मंडी चले जाएं, सैकड़ों लोग हैं जो राशन परचेज कर रहे हैं, लोगों को, गरीब आदमी को उनके डोर स्टेप पे जाके दे रहे हैं, लेकिन वो गवर्नमेंट के अकाउंट में पैसे नहीं देना चाहते। बात बिल्कुल ठीक है, लोग अभी डरे हुए हैं, घबराए हुए हैं कि ये हमें कोई फांसने का तरीकाकार तो नहीं इन्होंने ढूंढा, लेकिन मेरा ख्याल है कि फांसने वाली बात नहीं है। लोगों को इस वक्त फ्रंट फुट पे आके खेलना चाहिए और इससे फायदा उठाना चाहिए, इससे फायदा उठाना चाहिए। इससे आपकी तमाम इंडस्ट्री चलेगी, इसके साथ इसके वजह से बिजनेस मुल्क में रोजगार जनरेट होगा, लोग फौरी, ये एक वाहिद इंडस्ट्री है। देखें, अगर आप टेक्सटाइल में चले जाए, एक्सपोर्ट के ऑर्डर नहीं है आपके पास, लोग आपसे माल नहीं लेंगे, वो चलते चलते हो सकता है साल चले, 6 माह चले, 2 साल चले। कोरोना अभी तक तो इसकी वैक्सीनेशन ही वगैरह कोई नहीं हुई, इसकी वैक्सीन ही तैयार नहीं हुई। तो ये एक वाहिद इंडस्ट्री है आपके जो आपके बिजनेस आपके मुल्क में फौरी बिजनेस ला सकती है और बिजनेस एक्टिविटी को चला सकती है। काशिफ साहब, क्या हिकमत अमली होनी चाहिए हुकूमत की आने वाले वक्तों के लिए, और क्या बिजनेस को चलाने के लिए, ईद है, ऊपर रमज़ान भी है, लॉकडाउन भी है, किस तरह हुकूमत को कौन से SOPs लेने चाहिए? देखें, सबसे पहली बात तो यह है कि हमें अपने, जिस तरह हुकूमत बाकी सेक्टर्स में फैसिलिटीज़ दे रही है, उसको अपने इनकम टैक्स और सेल्स टैक्स के सेक्टर्स में, कवानीन में, बाकी शोबाजात के लिए भी आसानियाँ देनी होंगी। जैसा कि ये बात हो रही है कि आप अपने जो रिटेलर्स हैं उनको Tier 1 में आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करा रहे हैं, कुछ ऐसे सख्त कवानीन हैं जिसके लिए लोग तैयार नहीं हैं। हुकूमत को उससे पोस्टपोन करना होगा, जैसा कि बाकी इक़दामात को पोस्टपोन किया है, इसको पोस्टपोन करना भी, शरत थी उसको खत्म कर दिया, उसको भी देखना होगा। देखें इन तमाम चीज़ों को, क्योंकि देखें गवर्नमेंट इस वक्त, कोरोना से पहले गवर्नमेंट लोगों को टैक्स नेट के अंदर लाना चाह रही थी, और वो टैक्स नेट में लाने के लिए
آپ کے مینوفیکچررز کو ٹائٹ کرتی جا رہی تھی, قوانین ایسے دے رہی تھی کہ جس سے مینوفیکچرر اور آپ کا جو امپورٹر تھا اس پہ وہ سختیاں کرتی جا رہی تھیں. اور جیسا کہ اس کی یہ تھی کہ آپ اگر ایک ان رجسٹرڈ کو دیں گے تو آپ 10 کروڑ سے زیادہ کا مال نہیں سال کا دے سکتے, اور ایک سال میں CNIC کے اگینسٹ, اگر وہ ان رجسٹرڈ سے مراد ہے سیلز ٹیکس میں رجسٹرڈ نہیں ہے. اب اگر آپ نے اپنے اس کنسٹرکشن سیکٹر کو چلانا ہے تو پھر الٹیمیٹلی آپ کو ریٹیلرز کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہوگا, آپ کو ہول سیلرز کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہوگا. اگر آپ ریٹیلرز پہ وہی شرط رکھیں گے کہ آپ 1 کروڑ پہ اسے ود ہولڈنگ ایجنٹ بنا دیں گے تو کام نہیں چلے گا. آپ کو جس طرح ایمنیسٹی کنسٹرکشن سیکٹر میں دی ہے, ایمنیسٹی آپ کو ریٹیلرز کو بھی دینی ہوئے گی, جو ہم بار بار مانگتے ہیں. جیسا کہ میں ہمیشہ ایمنیسٹی کے حق میں ہوں, آپ جو ریٹیلرز کو دیں تاکہ وہ اپنی ٹرن اوورز کو زیادہ شو کریں, ٹیکس زیادہ دیں. اور جہاں تک یہ بات ہو رہی ہے نا کہ یہ جو ایمنیسٹی آئی ہے, کیا یہ ایک از اے ٹریپ؟ یس اٹ از اے ٹریپ. یہ ٹریپ اس طرح سے ہے کہ یہ آپ کو کرنا تو رجسٹر ہی چاہ رہی ہے. اگر آپ جتنے بھی ڈیولپرز اور بلڈرز اس سے پہلے جنہوں نے اپنے آپ کو رجسٹر نہیں کرایا ہوا تھا, اور اگر پروجیکٹ وائز آپ نے اپنے آپ کو اس میں رجسٹر کرانا ہے, تو الٹیمیٹلی جس پروجیکٹ میں جتنے گھر بنیں گے اتنے آپ لوگوں کو بیچیں گے, ان کی بھی آگے. اور یہ ایمنیسٹی ایک گھر تک کی ہے, جو اس کو آگے دوبارہ بیچے گا اس کے لیے وہ ایمنیسٹی نہیں ہوگی. تو دیکھیں ایسی بات نہیں ہے کہ ہم نے اس ایمنیسٹی کو لے کر جتنے بھی ہم نے کام کرنے ہیں وہ بلا خوف و خطر کرنے ہیں. بالکل بلا خوف و خطر نہیں کرنے. ہم نے ٹیکس کے معاملات کو ساتھ ساتھ لے کے چلنا ہے. ایمنیسٹی ضرور ہے, لیکن آنکھیں کھول کر ہم نے اس ایمنیسٹی کو لینا ہے. اور اگر گورنمنٹ باقی سیکٹرز کو, ریٹیل سیکٹر کو, ہول سیل سیکٹر کو اگر فیسیلیٹیٹ نہیں کرے گی, اگر آپ کے کرونا کے لاک ڈاؤن کے دوران اگر آپ کے ریٹیلرز کو آڈٹ کے نوٹس آ رہے ہیں, اگر آپ کی فیکٹریز کو آڈٹ کے نوٹس آ رہے ہیں, اگر کرونا کے لاک ڈاؤن کے دوران اگر آپ کے پاس پیسہ نہیں ہے, کیش فلو نہیں ہے, آپ نے سیلز ٹیکس کی ریٹرنز آپ نے صرف 15 دن کے وقفے سے ہی جمع کرانی ہے. آپ نے اگر جنوری اور فیبروری کی سیلز ٹیکس کی ریٹرن 15 اپریل تک ہی جمع کرانی تھی اور اس میں ایکسٹینشن نہیں ملی, اور آپ کی جو مارچ کی سیلز ٹیکس کی ریٹرن ہے وہ آپ نے 30 اپریل تک جمع کرانی ہے, اور آگے ایکسٹینشن نہیں ملے گی, تو دیکھیں ان باتوں کو بھی مد نظر رکھنا ہوگا. آپ کا ورکنگ سٹائل, آپ کا ٹیکس کا سٹرکچر سارا تبدیل ہو جائے گا اگر گورنمنٹ فیسیلیٹیٹ تمام سیکٹرز کو نہیں کرے گی, اگر رعایت نہیں دے گی. اور 111 کی جو رعایت صرف بلڈرز اور ڈیولپرز کو دی ہے, اگر یہ سب کو نہیں دے گی تو پیسہ باہر نہیں آئے گا. اس وقت ہمیں پیسہ چاہیے, اس وقت ہمیں ٹیکس پیڈ نہیں چاہیے, پیسہ چاہیے تاکہ وہ آپ کے ملک میں لگائے. کاشف صاحب آپ کو بہت شکریہ, شاہد صاحب آپ کو بہت شکریہ, سلطان صاحب آپ کو بہت شکریہ, آپ نے ہمیں ٹائم دیا. ناظرین, ہم آج ہمارے ایکسپرٹ نے بہت کوشش کی ہے جو معاشی پیکج ہے اس کے حوالے سے بات کی جائے, اور کورونا کے بعد کی جو صورتحال ہے اس پر گفتگو کی جائے. اگلے پروگرام تک کے لیے افضل ایوبی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.